ضلع رامبن میں موسلادھار بارشوں اور ژالہ باری نے تباہی مچا دی۔ قومی شاہراہ سمیت تمام اہم راستے بند، عوام اور بکروال طبقہ شدید مشکلات کا شکار۔ گزشتہ دنوں سے ضلع رامبن جموں و کشمیر میں شدید موسمی حالات نے پورے علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ موسلادھار بارشوں کے ساتھ ساتھ شدید ژالہ باری یعنی کہ ہیل سٹارم نے نہ صرف فصلوں کو نقصان پہنچایا ہے بلکہ عام زندگی کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے۔ نیشنل ہائی وے 44 جو جموں اور سری نگر کو آپس میں جوڑتی ہے، مختلف مقامات پر پسیاں گر آنے کی وجہ سے مکمل طور پر بند ہو گئی ہے۔ اہم متاثرہ علاقے کی بات کریں تو سیری، رامبن، کیلا موڑ، میترا اور دیگر کئی مقامات پر پسیاں گرنے سے سڑک مکمل بند ہو چکی ہے۔ مختلف مقامات پر نالوں میں طغیانی کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے جس کی وجہ سے کئی گاڑیاں ملبے تلے دب چکی ہیں۔ کیلا موڑ اور سیری کے مقام پر سڑک کا ایک بڑا حصہ کھسکنے کی وجہ سے جس کے نتیجے میں آمد و رفت مکمل طور پر بند ہو چکی ہے اور گاڑیاں بھی دس گئی ہیں۔ کچھ گاڑیاں گر کے کھائیوں میں جا پہنچی ہے۔ عوامی زندگی بری طرح متاثر۔ مسلسل بارشوں کے سبب گھروں میں پانی داخل ہو چکا ہے۔ خاص طور پر کچھ علاقوں میں رہنے والے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ متعدد مقامات پر زمین کھسکنے کی وجہ سے مکانات کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ اہم ادارے بھی متاثر۔ جامع مسجد رامبن اور رحمت مسجد رامبن کے آس پاس میں رہنے والے لوگوں کے گھروں میں پانی گھس چکا ہے جس کی وجہ سے نمازیوں کو بھی سخت پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور آس پاس میں رہنے والے لوگوں کو بھی۔ ضلع ہسپتال رامبن کی اگر بات کریں گے تو اس کے ارد گرد میں بھی ایک زبردست نالے آنے کی وجہ سے، پانی بھر آنے کی وجہ سے روڈ مکمل بند ہو چکی ہے اور مریضوں اور طبی عملے کو شدید مشکلات درپیش۔ میترا روڈ بھی، اندرونی راستے بھی مکمل بند ہو چکے ہیں۔ بکروال طبقہ شدید متاثر۔ اس موسمی صورتحال میں بکروال قبیلے کے وہ لوگ جو اپنے مال مویشی کے ساتھ جموں سے کشمیر کی طرف نقل و حمل کرتے ہیں وہ بھی شدید مشکلات کا شکار ہو گئے ہیں۔ مسلسل بارش، کیچڑ، نالوں کی طغیانی اور راستوں کی بندش نے ان کے سفر کو نہایت خطرناک اور دشوار بنا دیا ہے۔ ان کے خیمے، مویشی اور خوراک کی سپلائی بھی متاثر ہو رہی ہے جس سے ان کی روزمرہ زندگی شدید متاثر ہو گئی ہے۔ کلاؤڈ برسٹ کا خدشہ۔ مقامی لوگوں کے مطابق کچھ مقامات پر کلاؤڈ برسٹ کی علامات دیکھی گئی ہیں جس کے نتیجے میں ایک ہی وقت میں بڑی مقدار میں زمین پر پانی گرا ہے جس سے ندی نالے ابل پڑے ہیں اور سڑکیں بہہ گئی ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے اپیل۔ ضلع انتظامیہ رامبن اور مقامی پولیس نے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلیں اور پہاڑی علاقوں یا نالوں کے قریب جانے سے مکمل گریز کریں۔ راحتی کارروائیاں جاری ہیں مگر مسلسل بارشوں کے سبب امدادی کاموں میں رکاوٹ آ رہی ہے۔ آخر میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گا کہ ایسے حالات میں ان لوگوں کے لیے بھی دعا کریں جو سفر میں ہیں، ان کے سفر کو رب کریم آسان فرمائے اور پوری انسانیت کے لیے دعا گو ہوں کہ ایسے ناگہانی حالات سے ہم سب کی اللہ تبارک تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ تو اس ویڈیو میں اتنا ہی، زیادہ سے زیادہ اسے شیئر کریں اور دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائے۔ اللہ حافظ۔